الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ہمارے چینل کے معزز سامعین و ناظرین السلام علیکم اور اللہ پاک سے میری دعا ہے کہ آپ جہاں بھی ہوں اللہ پاک آپ کو ہمیشہ خیر و عافیت کے ساتھ رکھے، آپ کی تمام پریشانیاں آپ کی تمام مشکلات دور فرمائے۔ جمعۃ المبارک کی فضیلت کے بارے میں تو ہم سب بخوبی جانتے ہیں کہ یہ دن نہایت ہی فضیلت والا اور نہایت ہی بابرکت دن ہے، اور آج جو وظیفہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی یہ اتنا فضیلت والا اور اتنا خوبصورت وظیفہ ہے۔ یہ وظیفہ ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزہ مبارک کی جالی پر لکھا ہوا ہے۔ وہ وظیفہ، وہ کلمات یہ ہیں: لا الہ الا اللہ المالک الحق المبین، محمد الرسول اللہ صادق الوعد الامین۔ یہ وہ کلمات ہیں جو ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزہ مبارک کی جالیوں پر 24 مرتبہ لکھے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس کلمے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تمام تعریفیں یکجا کر دی ہیں۔ جو شخص روزانہ اس کلمہ شریف کی ایک تسبیح بلا ناغہ پڑھے گا اس شخص کو اللہ تعالیٰ قبر اور حشر میں سرخرو کرے گا، دوزخ کی آگ اس پر حرام ہوگی، دنیا میں عزت پائے گا اور مشکل سے مشکل کام بغیر تدبیر کے اس طرح آسان ہوں گے کہ وہ سوچ بھی نہیں سکتا، مال و دولت سے مالا مال ہو جائے گا۔ یہ کلمہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روزے مبارک کی جالی پر 24 مرتبہ لکھا ہوا ہے۔ اس کلمے کا ورد کرنے والا، اس کی روزانہ ایک تسبیح پڑھنے والا ایمان کامل حاصل کرے گا اور شان کریمی پر مر مٹنے کو تیار ہوگا۔ سبحان اللہ، بڑے ہی خوبصورت کلمات ہیں، انہیں روزمرہ زندگی میں شامل کر لیں، روزانہ ایک تسبیح پڑھ لیا کریں۔ یہ کلمات پڑھنے میں بھی بڑے پیارے لگتے ہیں، انہیں روزانہ ایک تسبیح کریں، انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کو منہ مانگی مرادیں دے گا، آپ کو مال و دولت سے نواز دے گا، ہر مشکل پریشانی دور ہو جائے گی۔ یہ بڑے لاجواب کلمات ہیں، ضرور ان کا وظیفہ کیجئے، انہیں زندگی میں شامل کر لیجئے۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب بھی کر لیں، اور اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت۔ واخر الدوانا الحمدللہ رب العالمین، اللہ حافظ۔